बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज का जो सबक हमें पढ़ना है ये आपकी 5वीं जमात की उर्दू किताब से है। सबक का नाम है गुरु नानक देव जी। प्यारे बच्चों, इस सबक पर पहले कुछ सब अल्फाज दिए गए हैं। पहले हम इन अल्फाज को पढ़ेंगे और उनका मानी भी जानने की कोशिश करेंगे। प्यारे बच्चों, पहला लफ्ज़ है मोहताज, गृहस्थी, मुफलिस, फ़ानी, रफ्ता रफ्ता, पवतर। प्यारे बच्चों, इन अल्फाज को आप अपनी कागज पर लिखें इस तरह। यानी लफ्ज़ यहाँ माने है मोहताज, इसका माने है ज़रूरतमंद, हाजतमंद। गृहस्थी, इसका माने है घरबार। मुफलिस के माने हैं गरीब। फ़ानी के माने हैं मिटने वाला। रफ्ता रफ्ता के माने हैं आहिस्ता आहिस्ता। पवित्र के माने हैं पाक मुकद्दस। ये पवित्र के माने हैं पाक मुकद्दस। आप इन अल्फाज को इसी तरह अपनी कापियों पर लिखें। गुरु नानक देव जी। प्यारे बच्चों, हमारे मुल्क हिंदुस्तान की कई खास बातें हैं। एक खास बात यह भी है कि यहाँ बहुत से मजहबों के मानने वाले आबाद हैं। सैकड़ों बरस से वो सब साथ साथ रहते हैं। हर मज़हब के कुछ बुज़ुर्ग बहुत मशहूर हैं। सभी उनका नाम इज़्ज़त से लेते हैं। ऐसे ही एक बुज़ुर्ग गुरु नानक देव जी हैं। मेरे बच्चों, गुरु नानक की पैदाइश आज से 500 साल पहले तलवंडी गांव में हुई थी। आजकल उस गांव का ननकाना साहब कहते हैं। यह गांव अब पाकिस्तान में है और लाहौर से कोई 15 किलोमीटर की दूरी पर जनूब में वाक़ा है। प्यारे बच्चों, गुरु नानक के वालिद का नाम कालू चंद था। गुरु नानक के वालिद का नाम यानी उनके बाप का नाम कालू चंद था और वो सरकार में गाँवों का हिसाब किताब लिखने पर मुलाजिम थे। गुरु नानक की बड़ी बहन की पैदाइश अपने नाना के घर में हुई थी। गुरु नानक जी की बड़ी बहन की पैदाइश अपने नाना के घर में हुई थी, इसलिए उन्हें नानकी यानी नाना की कहते थे। बड़ी बहन के नाम पर उनको भी नानक यानी नाना का कहने लगे और यही उनका नाम पड़ गया। प्यारे बच्चों, गुरु नानक को बचपन ही से खेल कूद का शौक नहीं था। घर से जेब खर्च के लिए उन्हें पैसे मिलते। गुरु नानक उन्हें अपने पर खर्च न करते, बल्कि उन्हें जो भी गरीब और ज़रूरतमंद नजर आता उसे दे देते। 7-8 साल की उम्र में उन्हें पढ़ने बैठाया गया। उन्होंने फारसी ज़बान और रस्मी हिसाब किताब जल्द ही सीख लिया, लेकिन आगे पढ़ाई में उनका जी नहीं लगा। वो अक्सर चुपचाप अकेले बैठे रहना पसंद करते। यानी गुरु नानक जी अक्सर चुपचाप अकेले बैठे रहना पसंद करते। जब गुरु नानक और बड़े हुए तो उनके वालिद ने उनसे खेती बाड़ी के काम में दिलचस्पी लेने को कहा। इसमें भी उनका दिल नहीं लगा। इसी तरह दुकानदारी करके पैसा कमाने में भी कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई। मेरे बच्चों, बहुत कशिश पूछिए
تاکہ تھی اس پر سمجھ زیادہ. گرو نانک دیو جی ہمارے ملک ہندوستان کی کئی خاص باتیں ہیں. سنس ملک ہندوستان سون ملک امچ خاص کت اخ خاص کت یہ کہ یہ سنس ملکس مز واریاہن مذہبن ہند من ول آباد. تو ہتھ ؤری برو سینکڑوں برس سے وہ سب ساتھ رہتے ہیں. یعنی 100 ؤریو برو ساری اکس ست روزان تو پریت مذہبک تو ہر مذہبک یعنی پریت مذہبک کی بزرگ سٹھا مشہور تو ساری اہد عزت سان ناو ہیوان. تو اتھے پٲٹھۍ اکھ بزرگ یس ناو گرو نانک أمۍ سٕنٛدِ متعلق پوٚروٕ تۄہہِ آز سبق. گرو نانک کی پیدائش آج سے 500 سال پہلے تلونڈی گاؤں میں ہوئی تھی. گرو نانک جی دیو جی یہ زامت آز برو 500 ؤری آز برو 500 ؤری أکِس گامس منٛز یتھ ناو اوس تلونڈی. آج کل آز اتھ گامس ونان ننکنا صاحب. یہ گام آز پاکستانس مز تو لاہور پٮ۪ٹھ 15 کلومیٹر دوری جنوبس مز واقع. گرو نانک سٕنٛدِس مٲلِس بابس اوس ناو مٲلِس اوس ناو کالوٗ چند تہٕ سُہ اوس یعنی سرکٲری مُلٲزِم تہٕ گامُک کینٛہہ حساب کِتاب لیکھنُک مُلٲزِم اوس سُہ. تہٕ گرو نانک سٕنٛز بٔڑ بیٚنہِ چھِ زامٕژ پننِس یعنی ماجہِ بٕڈبب سٕنٛدِس گرس منٛز. نانا گوٚو ماجہِ ہُنٛد مول تہٕ أتی زامٕژ چھِ أمۍ سٕنٛز زٔر بیٚنہِ. توے ٲسۍ أمِس ونان نانکی یعنی ناناکی ٲسۍ ونان أمِس. تہٕ بٔڑ بیٚنہِ بجہِ بیٚنہِ ہٕنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ روٗد أمِس نانک یعنی نانکا لٔگۍ أمِس وننہِ اور یِہے ناو روٗد أمِس پتہٕ یِہے ناو پیوٚو أمِس پتہٕ. گرو نانک أمِس اوس نہٕ یعنی لۄکچار پٮ۪ٹھے گِنٛدنُک کرنُک شوق کینٛہہ. تہٕ گرِ ٲسۍ أمِس دِوان کینٛہہ خرچ ٲسۍ دِوان پونٛسہٕ ٲسۍ دِوان. تہٕ گرو نانک اوس یِمن پونٛسہٕ اوس نہٕ پانس پٮ۪ٹھ خرچان کینٛہہ بٔلکہِ اوس غریٖبن تہٕ ضروٗرت مندن حاجت مندن اوس یہِ یِم پونٛسہٕ دِوان. تہٕ 7-8 وُہُر ییٚلہِ ووت یہِ 7-8 وُہُر ووت تہٕ یہِ ترٛووُکھ پرنہِ. أمِس لٔگۍ پرناونہِ سبق پرنُک انتظام کوٚر أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ. تہٕ أمۍ کوٚر فارسی زبان تہٕ رسمی حساب کِتابس منٛز. جلدی ہیوٚچھ أمۍ یہِ سبق یہِ لیکن مگر برونٛٹھ پوٚر نہٕ أمۍ امہِ برونٛہہ کُن پوٚر نہٕ أمۍ کینٛہہ تِکیازِ أمِس اوس نہٕ اتھ سۭتۍ دل لگان کینٛہہ. وہ اکثر چُپ چاپ اکیلے بیٹھے رہنا پسند کرتے ہیں. تہٕ گرو نانک دیو جی یِم ٲسۍ اکثر ژھۄپہٕ یعنی خاموشی سان روزُن پسند کران. تہٕ ییٚلہِ گرو نانک جی بٔڑۍ وٲتۍ تہٕ أہنٛدِ مٲلۍ کوٚر أہنٛدِ خٲطرٕ انتظام یعنی أمۍ تھوُکھ کھیتی باڑی کے کام میں دلچسپی لینے کو کہا. یعنی أمِس دوٚپُکھ کھیتی باڑی منٛز کٲم کرنہٕ خٲطرٕ تاکہِ یِمن روزِ کھیتی باڑی سۭتۍ دلچسپی. تہٕ اتھ منٛز تہِ لوٚگ نہٕ یِمن دِل کینٛہہ. یِمن یی نہٕ اتھ منٛز دلچسپی کینٛہہ. یِتھ پٲٹھۍ دوٚپ پتہٕ أمِس دُکاندٲری ہُنٛد کار پونٛسہٕ کماونہٕ خٲطرٕ تہٕ أمۍ ہوو نہٕ اتھ منٛز دلچسپی کینٛہہ. ٹاٹھیو بچو یعنی دُنہِچٮ۪ن کامٮ۪ن سۭتۍ اوس أمِس دلچسپی کینٛہہ. تہٕ ٹاٹھیو بچو آز پرو أسۍ سبق یوٚتامتھ پوٗرٕ سے تہٕ انشاء اللہ کرو امیُک دوٚیِم حصہٕ انشاء اللہ آیندٕ. تہٕ آزُک سبق گوٚو یُتُے. خدا حافظ.